الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون صدق الله العظيم محترم جناب خالد صاحب حفظه الله حضرات علماء کرام اور اس شہر کے خواتین و حضرات آج ہم جمع ہوئے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر آپ کی سیرت طیبہ کے نام پر آپ کی سنت مطہرہ کے نام پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم تمام پر اتنا بڑا حق ہے کہ اللہ رب العزت کے بعد پھر کسی کا اتنا بڑا حق نہیں ہے. آج کا یہ مبارک جلسہ محض جلسہ نہیں ہے، نعوذ باللہ کوئی فنکشن یا کوئی جشن نہیں ہے، یہ ہمارے ایمان، ہمارے یقین، ہماری اندرونی کیفیات کا آئینہ دار ہے. اور یہ مبارک جلسہ ہم تمام سے بعض چیزوں کا مطالبہ کرتا ہے، اس مطالبے کو اگر ہم نے قبول کیا، تسلیم کیا اور اس کے مطابق اپنی زندگیوں کو ڈھالا تو اس طرح کے تمام پروگرام ہمارے لیے باعث مبارک ہوں گے. اور اگر جو سیرت النبی کا مطالبہ ہے اس کے مطابق ہم نے اپنے آپ کو نہیں ڈھالا، اس طرح کے پروگراموں میں ہم نے شرکت کی، پروگرام کی برکت حاصل ہوگی لیکن یہ ہمارے لیے کافی نہیں ہوگا. اللہ رب العزت نے جتنی بھی نعمتیں ہم تمام پر فرمائی ہیں وہ تمام نعمتیں ہم جانتے ہیں یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یہ بات ارشاد فرمائی، وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ، اے انسانوں تمہیں جو بھی نعمت حاصل ہے وہ اللہ رب العزت کی طرف سے ملتی ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک عادت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر روز جب صبح فرماتے تو یہ دعا پڑھتے، اور اس دعا میں اللہ کی عبودیت، اللہ کی بندگی کے ساتھ ساتھ اپنی امت کے لیے ایک پیغام بھی تھا. اللہم ما اصبح بی من نعمت فمنک وحدک لا شریک لک لک الحمد و لک الشکر، اے اللہ جو کچھ بھی مجھے نعمتیں حاصل ہیں وہ تنہا تیری طرف سے حاصل ہیں، تو تنہا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں، لک الحمد و لک الشکر، تعریف تو بس تیری ہے، شکر تیرا ہے. اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت ہے، دینی نعمت اللہ کی، دنیاوی نعمت اللہ کی، زندگی کی نعمت اللہ کی، آخرت کی نعمت اللہ کی، جو کچھ ملا ہے وہ اللہ رب العزت کی طرف سے ملا ہے. اللہ تعالیٰ نے دو نعمتیں ہم تمام کو ایسی نصیب فرمائی ہیں، ان نعمتوں کو ہم تمام نعمتوں کی کنجی قرار دے سکتے ہیں اور تمام نعمتوں کی بنیاد قرار دے سکتے ہیں. ان دو نعمتوں کی اگر ہم نے سچی قدر کی، اپنے آپ کو اس کے مطابق ڈھالا، ان نعمتوں کے تقاضوں کے مطابق اپنے آپ کو سمجھا
اپنی عملی زندگی میں ایک انقلابی تبدیلی پیدا کی. اللہ کی ہر نعمت ہمارے لیے رحمت بنے گی, راحت بنے گی, اور اللہ رب العزت کی مغفرت کا ذریعہ بنے گی. ان دو نعمتوں میں ایک نعمت کتاب اللہ کی ہے اور ایک نعمت رسول اللہ کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کی کتاب اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات, آپ کی سیرت طیبہ, آپ کی سنت مطہرہ, آپ کی مبارک زندگی, آپ کے روشن کیے ہوئے چراغ, اللہ کی کتاب کی ہدایات, اس کے فرامین, یہ ہم تمام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ان نعمتوں کا شکر ادا کیا جائے, ان نعمتوں پر توجہ کی جائے, اور ان نعمتوں کے مطابق اپنی زندگیوں کو ڈھالا جائے. دنیا کے اندر اللہ کی جتنی بھی نعمت ہوتی ہے وہ اللہ کا امتحان ہے. نعمت جتنی بڑی امتحان اتنا ہی بڑا. آخرت میں جو اللہ کی نعمتیں ہوں گی وہ اللہ رب العزت کا انعام ہے, اللہ کا احسان ہے. دنیا میں اللہ کی ہر نعمت اللہ کی رحمت ہونے کے ساتھ ساتھ, اللہ کا احسان ہونے کے ساتھ ساتھ, اللہ کا فضل ہونے کے ساتھ ساتھ, اللہ رب العزت کی طرف سے ایک امتحان ہے, ایک آزمائش ہے. اور اللہ تعالیٰ اپنی ہر نعمت کے بارے میں سوال کرے گا. اللہ رب العزت کی طرف سے سوال ہوگا بڑوں سے بھی, اللہ کی طرف سے سوال ہوگا چھوٹوں سے بھی, اللہ کی طرف سے سوال ہوگا قوم کے ذمہ داروں سے بھی, اللہ کی طرف سے سوال ہوگا عام لوگوں سے بھی, اللہ رب العزت کی طرف سے سوال ہوگا حضرات انبیاء علیہ السلام سے بھی, اور اللہ کی طرف سے سوال ہوگا جن کی طرف نبی مبعوث کیے گئے ان سے بھی. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ, ہم ضرور بضرور سوال کریں گے ان لوگوں سے جن کی طرف ہم نے رسولوں کو بھیجا, اور ہم ضرور سوال کر کے رہیں گے رسولوں سے بھی. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, پھر اے انسانوں تم تمام سے نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ ہم نے جو نعمت دی تھی اس نعمت کا تم نے کیا کیا. اس سوال کا جواب دینے کے لیے اگر ہم تیار رہے, ہماری زندگیاں اس کے مطابق بنی, ہماری جوانی اس کے مطابق بسر ہوئی, ہمارا معصوم بچپن اس کے مطابق پروان چاہا, ہمارا بڑھاپا اس کے مطابق بسر ہوا, ہماری عورتیں اس کے لیے تیاری کرتی رہیں, ہماری اولاد کی تربیت اس سوال کے جواب کے مطابق ڈھلتی رہی, تو پھر ہم کامیاب ہیں. اگر ہم نے ایسا نہیں کیا, اگر ہم نے سیرت رسول علی صاحبہ الصلاۃ والسلام کو ایک منانے کی چیز سمجھا, ایک جشن کی چیز سمجھا, اور ہم نے یہ تصور کر لیا کہ 12 ربیع الاول کا مبارک دن آ گیا, ہم نے سیرت النبی پر جلسہ منعقد کیا, وہ جلسہ سر آنکھوں پر, وہ جلسہ ہماری آنکھوں پر, ہمارے سروں پر, ہمارے لیے بہت باعث مبارک بات, بہت زیادہ باعث برکت. لیکن اگر ہم نے یہ سمجھ لیا کہ یہ کام ہم نے کر لیا, ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ادا کر دیا, اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو ذمہ داریاں عائد کی گئی تھی ان ذمہ داریوں کو ہم نے پورا کر لیا, تو یہ ہماری بھول ہے. یہ جلسہ ہمیں دعوت دیتا ہے ایک انقلابی تبدیلی کا, اپنے دلوں کی تبدیلی کا, ذہنوں کی تبدیلی کا, دماغوں کی تبدیلی کا, اعمال کی تبدیلی کا, زندگی کی تبدیلی کا. ہم اپنے آپ کو سنوارنے والے بنے, سجانے والے بنے. سنوارنا سجانا ظاہری تمتراک سے نہیں ہوتا ہے, سنوارنا سجانا اور اچھے لباس کی بنیاد پر نہیں ہوتا ہے, سنوارنا اور سجانا دلوں کے لحاظ سے. وَمَنْ يَتَزَكَّى فَإِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِهِ, جو دل کے لحاظ سے پاک و صاف بنتا ہے وہ اپنے لیے پاک و صاف بنتا ہے. اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے تھے اللہ کا کلام پیش کرنے کے لیے, دلوں کو سنوارنے کے لیے, تعلیم کتاب کے لیے, حکمت دین کے لیے. لقد من اللہ علی المؤمنین, اللہ رب العزت کی طرف سے اہل ایمان پر احسان ہوا. اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم, جب اللہ رب العزت نے انہی میں سے ایک رسول مبعوث کیا. یتلو علیہم آیاتہ, جو رسول اللہ کی آیات پڑھ پڑھ کر سنا
فرماتے ہیں، وہ یزکیہم اور لوگوں کے دلوں کو پاک و صاف کرتے ہیں، وہ یعلمہم الکتاب والحکمہ ان کو حکمت کی تعلیم، یتلو علیہم آیاتی وہ یزکیہم ان کو اللہ کی کتاب کی تعلیم دیتے ہیں، ان کو حکمت کی تعلیم دیتے ہیں۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرائض منصبی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدرجہ اتم و اکمل اپنی ساری ذمہ داری ادا کی، لیکن کیا ہم اپنی ذمہ داری ادا کر رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہونے کی حیثیت سے، آپ کا کلمہ پڑھنے والوں کی حیثیت سے، آپ کا نام لیوا ہونے والوں کی حیثیت سے کیا ہم وہ ذمہ داریاں ادا کر رہے ہیں؟ یہ بہت بڑی نعمت اللہ رب العزت کی طرف سے ہمیں جو دی گئی ہے، اور بہت بڑا امتحان اللہ رب العزت کی طرف سے ہمارا جو لیا جا رہا ہے، اس امتحان میں کیا ہم پورے اتر رہے ہیں؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے یہ بات ارشاد فرمائی، اور جو بات صحابہ کرام سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں وہ گویا پوری امت سے ارشاد فرماتے ہیں۔ اپنے صحابہ سے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، انکم قد رأیتمونی وسمعتم منی فستسألون عنی، کہ اے میرے صحابہ تم نے مجھے دیکھا، میری باتیں سنی، میرے بارے میں تم سے سوال ہوگا۔ قیامت کے دن اللہ رب العزت پوچھے گا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو یہ بھی نصیحت فرمائی تھی کہ کوئی ایسا کام نہ کرنا کہ مجھے شرمندہ ہونا پڑے۔ حدیث پاک کے الفاظ ہیں، ہم اپنے آپ کو دیکھیں، اپنا جائزہ لیں، اپنے آپ کو ٹٹولیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا صرف جمعہ کے خطبوں کی حد تک ہے؟ کیا صرف جلسے منانے کی حد تک ہے؟ کیا صرف کتابوں میں لکھنے کی حد تک ہے؟ کیا صرف تقریریں کرنے کی حد تک ہے؟ یا صرف کسی مہمان کو بلا کر اس سے باتیں سننے کی حد تک ہے؟ یا اپنی عملی زندگی میں انقلاب لانے کے لیے، ایک سچی تبدیلی پیدا کرنے کے لیے، امت مسلمہ کا ایک بہت بہترین فرد بننے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں؟ اس پر غور کیا جائے، ہر انسان اپنا جائزہ لے، ہر انسان اپنے آپ کو دیکھے، اپنے آپ کو ٹٹولے۔ دنیا بھر کی نگاہوں میں آدمی دھول جھونک سکتا ہے، کسی کو بھی آدمی بیوقوف بنا سکتا ہے، لیکن اپنے آپ کو نہیں بنا سکتا۔ بل الانسان علی نفسہ بصیرہ، ہر انسان اپنے اوپر پوری بصیرت کی نگاہ رکھتا ہے، وہ اپنے آپ کو جانتا ہے، اپنی کیفیات کو جانتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری امت کو اس کی تلقین فرماتے ہوئے یہ بات ارشاد فرمائی تھی، القیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، القیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، والعاجز من اتبع نفسہ ہواہا وتمنى علی اللہ الامانی۔ عقل مند انسان، دانش مند انسان، عقل رکھنے والا، ذہن رکھنے والا، ذہن رکھنے والا انسان وہ ہے جو اپنا جائزہ لے، اپنے آپ کو ٹٹولے، اپنے آپ کو دیکھے، اور دیکھ کر سو نہ جائے۔ وہ عامل علی ما بعد الموت، موت کے بعد جو زندگی آنے والی ہے، جو آخرت کی زندگی، ہمیشہ کی زندگی، دائمی زندگی، اس زندگی کے لیے کام کرنے والا بنے۔ ہم امیدوں کے لیے، ارمانوں کے لیے، تصورات کے شیش محل تعمیر کرنے کے لیے ہمیں اللہ رب العزت نے نہیں بنایا۔ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اس لیے نہیں بنے کہ صرف خواہشات کرتے رہیں، ہمیں عمل کے لیے، کام کرنے کے لیے، آگے بڑھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا، اور آن صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری امت کو اس کی تلقین تھی۔ استعن باللہ ولا تعجز، ان اللہ تعالی یلوم علی العجز، حدیث پاک کے الفاظ ہیں۔ اللہ تعالیٰ نکمے پن کو پسند نہیں کرتا، ناکامی کو پسند نہیں کرتا، اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری امت کو نصیحت اور آپ کی وصیت ہے کہ اللہ سے مدد حاصل کرو، ولا تعجز، اور انسان حوصلہ نہ ہارے، ہمت نہ ہارے، وہ آگے بڑھے، وہ ترقی کرے، وہ دینی بنیادوں پر ترقی کرے، وہ اللہ کی بنیادوں پر ترقی کرے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیادوں پر ترقی کرے، وہ دین کے لحاظ سے اسلام کا سچا سپاہی ہو، اللہ رب العزت کے لیے مر مٹنے والا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت رکھنے والا، سچی عقیدت رکھنے والا، سچی عظمت آپ کی دل میں رکھنے والا، اور آپ کے مطابق، آپ کے ارشادات کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالنے والا بنے۔ قرآن کریم اللہ رب العزت کی اتنی بڑی نعمت، وہ نعمت اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری، کس کے لیے اتاری؟ ہم اور آپ کے لیے اتاری۔ انا انزلنا علیک الکتاب للناس بالحق،
اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ پر کتاب اتاری, انسانوں کے لیے اتاری, سچ سچ اتاری, صحیح بنیادوں پر اتاری. پھر اس کے بعد میں اللہ تعالیٰ نے بات ارشاد فرمائی, فمن اهتدى فلنفسه, جو ہدایت پاتا ہے وہ اپنے لیے پاتا ہے, ومن ضل فإنما يضل عليها, جو اس کتاب کو چھوڑ کر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑ کر, آپ کی سیرت کو چھوڑ کر, آپ کی تعلیمات کو چھوڑ کر گمراہ ہوتا ہے, وہ اپنے خلاف گمراہ ہوتا ہے. وما انت علیہم بوکیل, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں پر ذمہ دار نہیں ہیں, آپ تو لوگوں کو ہدایت دینے والے, لوگوں کے سامنے پیغام رکھنے والے, لوگوں کے سامنے اللہ کے دین کو پیش کرنے والے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدرجہ اتم و اکمل, بدرجہ احسن و ارفع و اعلی اپنا پیغام پیش کیا, امت کی رہنمائی فرمائی, انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا. اب کوئی اپنی انگلی ہی چھڑانا چاہے اس کا کوئی علاج نہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت کی عظیم ترین نعمت, اللہ کی کتاب اللہ رب العزت کی عظیم ترین نعمت, ان دو نعمتوں کی اگر ہم نے صحیح طور پر قدر پہچانی اور اپنے آپ کو اس کے مطابق ڈھالا, اللہ کی تمام نعمتیں ایک ایک کر کے کھلتی چلی جائیں گی, اور اللہ رب العزت دنیا کے اندر جنت کا مزہ عطا فرمائے گا, اور اللہ کی جنت تو جنت ہے ہی. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد کیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں کیوں تشریف لائے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے رحمت للعالمین کیوں فرمایا؟ دنیا میں وہ کون سا کام تھا جو نہیں ہو رہا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی بنیاد پر وہ کام ہونے لگا؟ میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, میرے دوستوں, میری ماں اور بہنوں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے دنیا کے تمام کام ہو رہے تھے. دنیا میں تجارت ہو رہی تھی, دکانداری ہو رہی تھی, بڑی بڑی حکومتیں موجود تھی, بڑی بڑی سلطنتیں موجود تھی, سیاست ہو رہی تھی, کھانے پینے کے سامان بھی وافر مقدار میں موجود تھے, دنیا اسی طرح چل رہی تھی. ایک چیز دنیا میں نہیں ہو رہی تھی, جس چیز کے لیے اللہ نے دنیا بنائی وہ چیز نہیں ہو رہی تھی, اللہ کی عبادت نہیں ہو رہی تھی, اللہ کی بندگی نہیں ہو رہی تھی, اللہ کے سامنے سجدے نہیں ہو رہے تھے. بندوں کا تعلق اللہ سے ٹوٹ چکا تھا, بندوں کا تعلق انسانوں کا تعلق انسانوں سے ٹوٹ چکا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو بنیادی مقاصد لے کر دنیا میں تشریف لائے. پہلا بنیادی مقصد یہ تھا بندوں کا تعلق اللہ سے قائم کیا جائے, دوسرا بنیادی مقصد یہ تھا بندوں کا تعلق بندوں سے قائم کیا جائے, ایک صحیح انسانیت قائم ہو, لوگ ایک دوسرے سے جڑنے والے بنے, ایک دوسرے سے کٹنے والے, ایک دوسرے سے نفرت کرنے والے, ایک دوسرے سے دوری اختیار کرنے والے نہ بنے, اور سب سے بڑھ کر لوگ اللہ والے بنے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت بلکہ تمام انبیاء کی بعثت اسی ایک بنیاد پر اور ان دو بنیادوں پر. اللہ رب العزت نے فرمائی, وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ سے پہلے ہم نے جتنے رسولوں کو بھیجا تمام کی طرف اس بات کی وحی کرتے رہے کہ لوگوں میں اعلان کر دیا جائے کہ میرے علاوہ کوئی معبود نہیں, عبادت ہوگی تو میری ہوگی, بندگی ہوگی تو میری ہوگی, پرستش ہوگی تو میری ہوگی. اللہ رب العزت کی عبادت کے لیے, اللہ کی بندگی کے لیے, اللہ کے سامنے سر جھکانے کے لیے, ایک اللہ کو ماننے کے لیے توحید کا پیغام لے کر, دین کا پیغام لے کر, شریعت کا پیغام لے کر, اسلام کا پیغام لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی. اور اسی طرح اللہ رب العزت نے بات بھی ارشاد فرمائی تھی, وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا. شُومِتْ, جو آیات تلاوت فرمائی گئی, تلاوت کی گئی, ان آیات میں اللہ رب العزت نے وہ پورا منظر کھینچا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو, اللہ کا ڈر پیدا کرو. ولا تمحقتوا قاتی, جس طرح اللہ سے ڈرنے کا حق ہے. ولا تموتن الا وانتم مسلمون, اور یاد رکھو مت مرنا مگر اس حال میں کہ تمہاری گردن اللہ کے سامنے جھکی ہوئی ہو, تم مسلمان ہو. سچے مسلمان بن کر رہنا, سچا مسلمان بن کر مرنا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لینا اور کبھی آپس میں انتشار برپا نہ کرنا. یہ آیت ہمارا خیال یہ ہے سینکڑوں دفعہ پڑھی گئی ہوگی, ہزاروں دفعہ سنی گئی ہوگی, لیکن اس کے باوجود کہ ہمارے دلوں کے اندر وہ انقلاب و ہلچل برپا ہو رہی ہے, ہمارے اندر وہ تڑپ پیدا ہو رہی ہے کہ کاش ہم آپس میں ایک ہوتے, دینی بنیادوں پر ایک ہوتے, ایمانی بنیادوں پر ایک ہوتے, خدا کی بنیاد
بنیاد پر ایک ہوتے, رسول کی بنیاد پر ایک ہوتے, قرآن کی بنیاد پر ایک ہوتے, کیا اس طرح کی طلب کبھی پیدا ہوئی؟ وہ طلب پیدا کرنے کی کوشش کی جائے, اللہ تعالیٰ وہ طلب عطا فرمائے, اس کے اندر ہم سلگنے والے, اس میں جلنے والے اور اس میں ہمیشہ کے لیے بے چین رہنے والے, اللہ تعالیٰ وہ بے چینی نصیب فرمائے جو ایک اللہ کی عبادت کے لیے آمادہ کرے اور ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور آپ کی ذات اقدس کی سیرت مطہرہ سے صحیح طور پر تمام چیزوں کو اخذ کرنے کی طرف ہمیں لے جائے, وہ کیفیت پیدا کی جائے. واعتصموا بحبل اللہ, خدا کے نام پر جڑنے والے بن جائیں, خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر, آپ کے کام پر, آپ کے مشن پر, آپ کی سیرت پر اور آپ کی سنتوں پر جڑنے والے بن جائیں. ولا تتفرقوا, اور آپس میں انتشار کا شکار نہ ہونا. واذکروا نعمت اللہ علیکم, واذکروا نعمت اللہ علیکم, اللہ یاد دلا رہا ہے, اللہ اپنی کتاب میں یاد دلا رہا ہے. کتاب الہی کو چھوڑے ہوئے کتنی مدت گزر چکی ہے, کتنے بھائی ہمارے ایسے ہیں مدتیں بیت جاتی ہیں لیکن اللہ کی کتاب کو کھول کر پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی, اللہ کی کتاب میں اللہ نے کیا بتایا ہے اسے سمجھنے کی توفیق نہیں ہوتی, اپنے آپ کو اس کے مطابق ڈھالنے کی توفیق کم بندوں کو ملتی ہے. دنیا کی ہر کتاب پڑھی جاتی ہے اور اس کے مطابق سمجھنے کی کوشش کی جاتی ہے, اللہ کی کتاب تاکوں پر سجائی جاتی ہے اور اسی طرح سجائی رہتی ہے, کبھی کوئی ضرورت پیش آ جائے اسے دیکھ لیا جاتا ہے, اسے چوم لیا جاتا ہے, تنہائی کافی نہیں, اللہ کے کتاب ہماری سر آنکھوں پر اور ہمارے ہونٹوں پر. اس کے ساتھ ساتھ اللہ کی کتاب کا یہ بھی مطالبہ ہے, اس میں اللہ نے جو پیغام دیا ہے اس پیغام کو سمجھ کر اس کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالا جائے. میرے بھائیوں, میرے دوستوں, میں بہت دور سے آیا ہوں, آپ لوگ یہاں شمال میں رہتے ہیں, میرا علاقہ جنوب میں ہے, یہاں سے وہاں تک اگر کلومیٹر کے یہاں سے دیکھا جائے سینکڑوں نہیں ہزاروں کلومیٹر بنتے ہیں, لیکن ہم ایک اللہ کے ماننے والے, اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرنے والے, اللہ کی نبی کی محبت پر اور عظمت پر مر مٹنے والے, ہمیں جس چیز نے جوڑا ہے وہ اللہ کی محبت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی الفت, اللہ کی دین کی چاہت ہے. اس دین کے نام پر انسان جڑ جائے اور اللہ کے بندوں کے لیے رحمت بن جائے, آپس میں بھی رحمت بن جائے, اللہ کے وہ بندے جو دین سے دور ہیں ان کے لیے بھی رحمت بن جائے, جو اللہ کے وہ بندے جو برادران وطن ہیں ان کے ساتھ بھی ہمارا رویہ اور ہمارا معاملہ فضل کا ہو, احسان کا ہو, بھلائی کا ہو. اللہ رب العزت کی طرف اس کی تاکید کی گئی, وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ, اللہ کی اپنے اوپر جو نعمتیں ہوئی ہیں ان کو یاد کرو اور یاد رکھو, یہ اللہ کا حکم ہے. کیا تھے تم؟ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً, تم دشمن تھے, ایسی دشمنیاں تھی معمولی باتوں پر, 40-40 سال تک جنگ ہوتی تھی, ایسا بھیانک ظلم ہوتا تھا اس وقت کی حکومتوں میں, آدمی اگر سن لے اس کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں, بادشاہوں کی عیاشیوں کے واقعات اگر دیکھ لیے جائیں تسلیم کرنا دشوار ہو اگر صحیح تاریخ میں وہ چیزیں نہ لکھی ہوئی ہوتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے وقت دنیا واقعی تاریخ تھی, روم اور ایران کی بادشاہ سے موجود تھی, لیکن وہ بادشاہتیں انسانیت کے لیے رحمت نہیں بلکہ لعنت تھی, انسانیت کے نام پر ایک داغ تھی, دھبا تھی اور ایک بٹا تھی, یہ کیفیت ہوتی تھی. بڑے بڑے عمرا کھانے کے لیے بیٹھتے, روشنی کرنے کے لیے انسان لایا جاتا تھا, روشنی کرنے کے لیے انسان لایا جاتا تھا, اس پر تیل انڈیلا جاتا تھا, اسے جلایا جاتا تھا اور اس کی روشنی میں بیٹھ کر کھانا کھایا جاتا تھا, اس کی روشنی میں کھانا کھایا جاتا تھا. ایک زندہ انسان جل رہا ہے, انسان جانور نہیں, انسان قاصر قلب نہیں, اس کے بارے میں کیا مثال پیش کی جائے, اس حد تک انسان گر چکا تھا. اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ, تم دشمن تھے, اللہ نے تمہارے دلوں میں الفت پیدا کی, اللہ نے چاہت پیدا کی, اللہ نے محبت پیدا کی, وہ محبت اللہ کی وحی کے ذریعے سے, اللہ کی کتاب کے ذریعے سے اور اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اللہ نے وہ محبت پیدا کی. انسانوں کو انسانوں سے جوڑنا سکھایا, دلوں کو دھڑکنا سکھایا, دماغ جو انسان کے باولے ہوتے جا رہے تھے ان دماغوں کو شگفتگی بخشی, تازگی بخشی. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان تھا, انسانیت کو جوڑا, انسانوں کو جوڑا, اللہ کے نام پر, دین کے نام پر, بھلائیوں کے نام پر, اچھائیوں کے نام پر. اور اس کی سب سے بڑی مثال, اس کی سب سے حسین ترین مثال, اس کی سب سے اعلیٰ ترین مثال خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے. آپ صلی اللہ
اللہ علیہ وسلم کی ذات اطہر ہے. پھر اللہ نے یہ بات ارشاد فرمائی وکن اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمته اخوانا. اللہ کے فضل و کرم سے تم تمام کے تمام بھائی بھائی بن گئے, دینی بھائی بن گئے, ایک دوسرے سے تعلق رکھنے والے بن گئے. وکنتم علی شفا حفرۃ من النار, تم جہنم کے گڈھے کے کنارے پہنچ چکے تھے, بس ایک قدم بڑھانے کی دیر تھی, سب کے سب جہنم میں گر جاتے. یہ کیفیت تھی فانقذکم منہا, اللہ نے تمہیں جہنم سے بچایا. کس کے ذریعے سے بچایا؟ اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. آپ کا پیغام پیغام رحمت تھا, آپ کا پیغام پیغام الفت تھا, آپ کا پیغام پیغام اخوت تھا, آپ کا پیغام پیغام محبت تھا. اللہ کی ذات پر تمام کے تمام لوگوں کو مجتمع فرمایا اور انسانیت کو جوڑنا سکھایا, انسانیت کو جوڑنا سکھایا, انسانوں کو ایک دوسرے سے جوڑا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال بھی کیا گیا تھا بالکل نبوت کی ابتدائی دور میں کہ اللہ نے آپ کو کون سا پیغام دے کر بھیجا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جواب میں بات ارشاد فرمائی اللہ تعالی نے مجھے توحید کا پیغام دے کر بھیجا ہے, اس کے نام پر اس کی ذات پر تنہا اسی کی عبادت کی جائے. اور اللہ رب العزت نے مجھے صلہ رحمی کے پیغام کو دے کر بھیجا, صلۃ الارحام, رشتوں کو جوڑنے کے لیے اللہ تعالی نے مجھے بھیجا ہے. اور انسان سب سے پہلے آنکھ کھولتا ہے بچہ اپنے گرد و پیش رشتے داروں کو دیکھتا ہے, رشتے کاٹنے کے لیے نہیں ہوتے, رشتے جوڑنے کے لیے ہوتے ہیں. یہی جوڑنے کا پیغام پھر اپنے محلے کی سطح پر, اپنے گاؤں کی سطح پر, اپنے قصبے کی سطح پر, اپنے صوبے کی سطح پر, پورے ملک کی سطح پر, پورے عالم کی سطح پر یہ کام ہمیں کرنا ہے, ہم مسلمانوں کو کرنا ہے. کیا ہم اسی لیے بھیجے گئے ہیں؟ ہمیں انسانوں کو انسانوں سے جوڑنا, دینی بنیادوں پر جوڑنا, اللہ کی بنیادوں پر جوڑنا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ بنیاد پر ہمیں جوڑنا ہے. تم جہنم کے کنارے پہنچ چکے تھے, اللہ نے تمہیں بچایا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر آپ کی بعثت فرما کر اللہ رب العزت نے جہنم سے بچنے کا سامان فرمایا. اور آج اللہ کا نام لینے والے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والے دنیا کے اندر ہزاروں نہیں, لاکھوں نہیں, کروڑوں نہیں, اربوں کی تعداد میں ہیں. اس سے زیادہ اور پھیلانے کی کوشش کی جائے, اپنی ذمہ داریوں کو یاد رکھا جائے. سیرت کا جلسہ ایک گھنٹے یا دو گھنٹے کا جلسہ نہیں, اسے عمر بھر کا جلسہ سمجھے. ایک ایک منٹ کا جلسہ ہے, ایک ایک لحظے کا جلسہ ہے, ایک ایک لمحے کا جلسہ ہے. تنہائیوں میں انسان رہے, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو یاد کرے, لوگوں کے سامنے موجود رہے, سیرت کو یاد کرے, اس کی زندگی سیرت کے مطابق ڈھلی ڈھلائی ہو. سیرت کا لفظ عربی زبان کا ہے, سارا سیر و سیون کا مطلب چلنے کا ہے. سیرت اسی لیے ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم کی, مبارک نقش قدم کی پیروی کریں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس راستے پر ہمیں چلایا ہے, دنیا کی بڑی سے بڑی طاقت, دنیا کی بڑی سے بڑی دولت, دنیا کی بڑی سے بڑی لذت, دنیا کی بڑی سے بڑی کوئی اور چیز ہمیں اس راستے سے ایک انچ بال برابر کی دور نہ کر سکے. ہم اس کی قسم کھا لیں, اس کا عہد کر لیں کہ ہم تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں, ہم اللہ کے بندے ہیں, اللہ کی بندگی کرتے رہیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو راستہ ہمارے لیے چھوڑا ہے اس راستے پر ہم چلتے رہیں گے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو اس کی تاکید فرمائی, لا یؤمن احدکم لا یؤمن احدکم حتی اکون ہواہ تبعا لما جئت بھی. تم میں کوئی شخص مومن نہیں بن سکتا جب تک اس کی خواہش اس دین کے تابع نہ ہو جائے جس دین کو میں لے کر آیا ہوں, جس دین کو, جس شریعت کو میں لے کر آیا ہوں. اپنی خواہشات کو شریعت کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کریں, ہر کام کرنے سے پہلے سوچیں خدا کا حکم کیا ہے, خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم کیا ہے. ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم محبت کا اظہار کرتے ہیں, اظہار کرنا بہت مبارک, لیکن اس کے مطابق کیا ہماری زندگیاں بسر ہو رہی ہیں؟ کیا اس کے مطابق ہماری شادیاں ہو رہی ہیں؟ کیا اس کے مطابق ہمارے گھروں کا نظام ہے؟ کیا اس کے مطابق ہمارا معاشرتی نظام ہے؟ کیا اس کے مطابق ہماری مساجد کا نظام ہے؟ کیا اس کے مطابق ہمارے ظاہر کا نظام ہے؟ کیا اس کے مطابق ہمارے باطن کا نظام ہے؟ آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے,
इंसान गौर करे, इंसान सोचे और सोचने के बाद अमली जिंदगी में उसको ढालने की कोशिश करे। जो भी इंसान सच्ची तरफ रखकर आगे बढ़ेगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत की किसी से रिश्तेदारी नहीं है, न वो किसी का बाप न किसी का बेटा, वो सबका परवरदिगार है। जो भी अल्लाह का बंदा सच्चे जज्बे के साथ एक कदम आगे बढ़ाता है, अल्लाह का वादा ये है अल्लाह ताला उसे अपनी तरफ और ज्यादा खींचता है। हदीस पाक में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से रिवायत करते हुए ये बात इरशाद फरमाई, इज़ा तक़र्रबा इलैया 'अब्दि बिशिब्रिन तक़र्रबतु मिन्हु ज़िरआन वा इज़ा तक़र्रबा इलैया ज़िरआन तक़र्रबतु मिन्हु बा'अन वा लैन अतानी यमशी अतैतुहु हर्रा औ कमा क़ाला अलैहि सलातु वस्सलाम अर रब्बी तबारक व तआला। जब मेरा बंदा एक बारिश मुझसे करीब आने की कोशिश करता है, मैं एक हाथ उसके करीब आता हूँ, वो एक हाथ मेरे करीब आता है, मैं दो हाथ उसके करीब आता हूँ, वो चल कर मेरे पास आना चाहे मैं दौड़ कर उसके पास आता हूँ। अल्लाह की रहमत बेताब है अपने आगोश में रहने के लिए, लेकिन बंदा कुछ तो तैयारी करे, बंदे में कुछ तो ताक पैदा हो, वो एक कसर पैदा हो, इंसान उम्मत के गम में दीन के गम में सुलगने वाला बन जाए। वाकईतन अगर जो कैफियत दुनिया में जो चल रही है, अगर उसका शोर हमारे दिलों में हो, हमारी रातों की नींदें उड़ जाए, हमारे मुआशरे में जो कैफियत हो रही है उसका अगर शोर हो, हमें खाना अच्छा न लगे, हमें हंसना बोलना अच्छा न लगे, हमें कोई चीज अच्छी न लगे, वो शोर पैदा किया जाए और इंसान कोशिश करे। इंसान कोशिश करता है, अल्लाह का वादा यह है कि अल्लाह रास्ते खोलता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसका वादा फरमाया, फमन शा अत्तखज़ इला रब्बिही सबीला, जो भी चाहे, जो भी चाहे, जो इंसान चाहे, पढ़ा लिखा हो, कम पढ़ा लिखा हो, काला हो, गोरा हो, मर्द हो, औरत हो, शहर का हो, देहात का हो, गरीब हो, अमीर हो, अल्लाह की ऐसी कोई तफरीक नहीं। जो भी इंसान चाहे वो अल्लाह की तरफ रास्ता बना सकता है, जो भी इंसान चाहे वो अल्लाह तक पनाह हासिल कर सकता है। हर इंसान के लिए रास्ते खुले हुए हैं। वल्लज़ीन जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, जो लोग हमारे रास्ते में जद्दोजहद करते हैं, हमने बहुत सारी जद्दोजहद कर ली, बहुत सारी कोशिशें कर ली, एक कोशिश अल्लाह के लिए, एक कोशिश रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में, एक कोशिश दीन के रास्ते में, एक कोशिश अल्लाह की रहमतों को पाने के रास्ते में तजुर्बतन कर लिया जाए। लनहदियन्नहुम सुबुलना, लनहदियन्नहुम सुबुलना, हम अपनी तमाम राहें उनके लिए खोल देंगे। अल्लाह ने अपना एक रास्ता नहीं बताया, हमारी तरफ आने वाले जितने रास्ते हैं हम सब खोल देंगे। वइन्नल्लाहा लमअल मुहसिनीन, और अल्लाह ताला उन लोगों के साथ है जो मुहसिन है, जिनके अंदर सिफत एहसान पाई जाती है। और सिफत एहसान क्या है मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों? सिफत एहसान ये है, इंसान दिल का नेक हो, इंसान सोच का नेक हो, इंसान नीयत का नेक हो, इंसान अमल का नेक हो। सच्चे दिल से, सच्ची नीयत के साथ सच्चा अमल अगर इंसान करेगा, वो इंसान मुहसिन है, अल्लाह ताला की मायत उसे नसीब होगी। अल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, और अल्लाह ताला मुहसिनीन से मोहब्बत रखता है, अल्लाह की मोहब्बत उसे नसीब होगी। इंसान जद्दोजहद करने का मिजाज बनाए, इंसान कोशिश करने का आदि बने, इंसान आगे बढ़ने का आदि बने, रास्ते मालूम किए जाएं, और अल्लाह से मिलने का जो रास्ता, जो हमारे हुजूर, हमारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया, और खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान करीम में वो बात इरशाद फरमाई, दो बुनियादी रास्ते हैं, एक रास्ता अल्लाह की मोहब्बत, एक रास्ता अल्लाह का खौफ है। अल्लाह की मोहब्बत करके इंसान देख ले, वजबत महब्बती लिल्मुतहाब्बीन फीय वल्मुतजालिसीन फीय वल्मुतजाविरीन फीय वल्मुतबादिरीन फीय, हदीस पाक के अल्फाज हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिवायत फरमाते हैं, अल्लाह का इरशाद है, मेरी मोहब्बत वाजिब हो गई, मेरी मोहब्बत साबित हो गई उन लोगों के लिए जो मेरे नाम पर मोहब्बत करते हैं, जो मेरे नाम पर एक दूसरे पर खर्च करते हैं, जो मेरे नाम पर एक दूसरे की मजलिस में बैठते हैं, जो मेरे नाम पर एक दूसरे से मिलते हैं, जो मेरे नाम पर एक दूसरे की जियारत करते हैं। अल्लाह के नाम पर अगर हमारे दिलों ने धड़कना सीख लिया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर अगर हमारे
دماغوں نے سوچنا شروع کر دیا, ہماری زبانوں نے بولنا شروع کر دیا, ہمارے کاموں نے ڈھلنا شروع کر دیا, اللہ کی محبت نصیب ہوگی. اور اللہ کی محبت نصیب ہوگی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب ہوگی. من اعطى للہ ومنع للہ واحب للہ وابغض للہ فقد استکمل الایمان. جو اللہ کے لیے دے, جو اللہ کے لیے نہ دے, جو اللہ کے لیے محبت رکھے, جو اللہ ہی کے لیے نفرت رکھے, اس کا ایمان مکمل ہو گیا. اس اللہ والی زندگی کے لیے, اللہ سے بندوں کا رابطہ مضبوط کرنے کے لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پورا مشن چھوڑا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مبارک اور مقدس طریقہ چھوڑا ہے. تو اللہ کی اس محبت کو پانے کی کوشش کی جائے, اور وہ محبت کس طرح پائی جائے گی؟ قرآن کریم ایک ایک مسئلہ حل کرتا ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اعلان فرما دیجئے, تمام انسانوں کے درمیان اعلان فرما دیجئے, اگر واقعی تمہیں اللہ سے محبت ہے, فاتبعونی, میری اتباع کرو, میری پیروی کرو. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلنا ہے, جہاں آپ لے جائیں گے وہاں ہم جائیں گے, جہاں آپ کھڑا کریں گے وہاں ہم کھڑے رہیں گے, جہاں آپ چلائیں گے وہاں ہم چلیں گے. ہم اللہ کی کتاب سے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے, آپ کی مبارک احادیث سے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک راستے سے ہم وہ پیغام لیں گے, اس کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالیں گے. فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ, اللہ تم سے محبت کرے گا, وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, اور اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ, اللہ تعالیٰ بہت مغفرت فرمانے والا, بے انتہا رحم فرمانے والا ہے. دوسری چیز خوف خدا کی ہے. اگر اللہ کا خوف جس دن ہمارے دلوں میں پیدا ہو گیا, وہ دن ہماری زندگی کا سب سے مبارک ترین دن سمجھیں, بلکہ ہمارا ہر آنے والا دن ہمارے گزرے ہوئے دن سے مبارک ہونا چاہیے, اور ہماری زندگی کا سب سے مبارک ترین دن, سب سے حسین ترین دن, سب سے یادگار ترین دن, سب سے اچھا دن وہ ہونا چاہیے جس دن ہماری آنکھیں بند ہو جائیں گی, جس دن ہم دنیا سے رخصت ہو جائیں گے, ہم لمحہ بلمحہ اللہ کے قریب پہنچنے والے بنے, وہ خوف خدا پیدا کرے. انسان اگر اللہ کا خوف پیدا کرے گا, اور اللہ کا خوف پیدا کرنے کا مطلب ہی یہی ہے, اللہ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کاموں سے روکا ہے ان کاموں سے ہم باز آئیں, بے حیائی سے روکا ہے اس سے باز آئیں, بے شرمی سے روکا ہے اس سے باز آئیں, سود کھانے اور کھلانے سے روکا ہے اس سے باز آئیں, باہمی فساد اور انتشار سے روکا ہے اس سے باز آئیں. وہ خوف خدا اگر کسی کے دل کے اندر پیدا ہو گیا, اللہ رب العزت کی طرف سے وعدے ہیں کہ وہ انسان کسی معاملے میں نہیں پھنسے گا. پھنستا وہ ہے جس کی زندگی دوغلی ہوتی ہے, جس کی ظاہری زندگی کچھ اور اندرونی زندگی کچھ اور, جو اللہ کے متقی بندے ہوتے ہیں, جن کے دلوں کے اندر اللہ کا خوف ہوتا ہے, اور رات کی تنہائیوں میں بھی ایسے ہی ہوتے ہیں جس طرح دن کے اجالوں میں ہوتے ہیں, ہماری زندگی اس کے مطابق بن جائے اگر اللہ کا خوف ہوگا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ہر مصیبت سے نکلنے کا راستہ فراہم کرتا ہے. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اور اللہ تعالیٰ اسے ایسی جگہوں سے نوازتا ہے جہاں سے ملنا اس کے ذہن و گمان میں نہیں رہتا ہے. ہمیں اللہ کے وعدوں پر بھروسہ نہیں رہا, اس کی وجہ سے جہاں کوئی اچھی چیز یا کوئی مالی منفعت ہم دیکھتے ہیں تو اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی پرواہ اس انداز سے نہیں کی جاتی ہے. ان احکامات کی پرواہ کی جائے, چاہے ہمیں فائدہ ہو چاہے ہمیں نقصان ہو, ہمیں فائدے اور نقصان سے مطلب نہیں, ہمیں مطلب قول خدا سے ہے, ہمیں مطلب اتباع نبی سے ہے, اس کے مطابق ہم اپنے آپ کو آگے رکھنے کی کوشش کریں. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, اللہ کا یہ بھی وعدہ ہے جو اللہ کا خوف اپنے دلوں کے اندر رکھے گا اللہ تعالیٰ اس کے تمام کاموں میں آسانی فراہم کرے گا. ہم یہ کہتے ہیں کام بنتے نہیں ہیں, کوششیں کرتے ہیں کوششیں برابر نہیں ہوتی ہیں, ہماری دعوت, ہماری زبان اور ہمارے اخلاق, ان دونوں میں وہ تلازم نہیں رہا. ہمارے اخلاق کچھ اور ہیں, ہماری دعوت کچھ اور ہے, ہماری زبان کچھ اور ہے. ہم جو دعوت پیش کریں, ہم جو باتیں کریں, اس کے مطابق ہمارے اخلاق ہوں, ہمارا کردار ہو, تو یہ تقوی کی کیفیت ہے, یہ کیفیت پیدا ہوگی, اللہ رب العزت کی طرف سے ہر کام میں آسانی فراہم کی جائے گی. قرآن کریم کا وعدہ ہے, اللہ رب العزت کا وعدہ, اللہ کا وعدہ کبھی غلط ہو نہیں سکتا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ, جو اللہ کا خوف اپنے دلوں کے اندر پیدا کرے گا اللہ گناہ معاف کرے گا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا, اور اس کے اجر کو اللہ تعالیٰ اور عظیم بنائے گا. دنیا بھی انسان کی بن جائے گی, آخرت بھی انسان کی بن جائے گی. جن باتوں کا آپ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया उन बातों पर अमल पैरा होने की कसम खाइए। मेरे नौजवान जो भाई हैं वो भी कसम खा लें, घर के बड़े भी कसम खा लें, औरतें भी कसम खा लें कि हमारी जिंदगी उसके मुताबिक बसर होगी, हमारी औलाद की तरबियत उसके मुताबिक होगी, दीनी तालीम का नज्म होगा, कलामुल्लाह का माहौल होगा, अल्लाह की किताब को पढ़ने पढ़ाने का माहौल होगा, इंसान दुनियावी तालीम हासिल करे, इंसान बड़े से बड़े ऊंची से ऊंची पोस्ट पर पहुंच जाए, एक अच्छा सियासतदान बन जाए उसकी जरूरत है, एक अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर बन जाए उसकी जरूरत है, एक अच्छा वकील और जज बन जाए उसकी उम्मत मुस्लिमा को जरूरत है, एक अच्छा डॉक्टर बन जाए उसकी जरूरत है, एक अच्छा इंजीनियर बन जाए उसकी जरूरत है, एक अच्छा सहाफी बन जाए उसकी जरूरत है, लेकिन उन तमाम से पहले एक सही मुसलमान बन जाए, एक अल्लाह के नाम पर जिंदगी बसर करने वाला वो बन जाए इंसान, उसके लिए औलाद की तरबियत की जाए, उनको दीनी तालीम से आरास्ता किया जाए। हर एक का आलिम बनना जरूरी नहीं लेकिन हर एक का मोमिन बनना जरूरी है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज की तल्कीन फरमाई है, अपने औलाद को नमाज का हुक्म दो जब उनकी उम्र 7 साल की हो जाए और 10 साल की उम्र में नमाज न पढ़े तो उनकी तादीब करो। यहां तक बात इरशाद फरमाई, हम और आप जानते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानियत के लिए रहमत बनाकर भेजे गए थे, फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात इरशाद फरमा रहे हैं कि अगर नमाजें छोड़ी जाए तो उनके साथ मामला हल्की सी पिटाई का भी होना चाहिए। क्यों? ताकि अल्लाह रब्बुल इज्जत की बंदगी का सलीका बचपन से पैदा हो, उनको स्कूलों में तालीम दिलाएं बहुत मुबारक, लेकिन उसके साथ साथ उनकी दीनी तालीम का नज्म करें। हमारे बाद जो हमारी औलाद हो वो हमारे लिए आंखों की ठंडक बन जाए, हमारी दुनिया की जिंदगी में भी और हमारी आखिरत की जिंदगी में भी। ये दुआ करने का हुक्म दिया गया है, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुन व जअलना लिल्मुत्तकीन इमामा। ऐ हमारे परवरदिगार, हमारे लिए हमारी बीवियों की तरफ से, हमारी औलाद की तरफ से हमारे लिए आंखों की ठंडक नसीब फरमा और हमें मुत्तकीन का पेशवा बना दे। औलाद आंखों की ठंडक उसी वक्त होगी जब औलाद खुदा परस्त होगी, जब औलाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत रखेगी और आपके लाए हुए दीन पर सब कुछ कुर्बान करने का जज्बा रखेगी। वो कैफियत, उस तरह की तरबियत जरूर दी जाए। वला तमूतुन इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, तुम न मरना मगर इस हाल में कि मुसलमान रहो। और उसके साथ साथ ये भी अल्लाह का पैगाम है, हर बाप अपनी औलाद के ताल्लुक से ये इत्मीनान करके मर जाए, ये इत्मीनान करके उसका इंतकाल हो। जिस तरह याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद से कहा था वो नबी है, याद रखिएगा, हजरत याकूब नबी, उनके वालिद हजरत इसहाक नबी, उनके चचा हजरत इस्माइल नबी, उनके फर्जंद हजरत यूसुफ नबी, उनके दादा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम नबी, नबूवत का घराना है, ऐसा मुबारक घराना। लेकिन इसके बावजूद जब उनके इंतकाल का वक्त आया तो उन्होंने जायदाद की तकसीम के बारे में सवाल नहीं किए, अपने औलाद से एक ही सवाल किया, मा ताबुदून मिन बादी, मा ताबुदून मिन बादी, मेरे बाप तुम किसकी इबादत करोगे? बेटों ने जवाब दिया, नाबुदु इलाहक व इलाह आबाइक इब्राहिम व इस्माइल व इसहाक इलाह वाहिदा, अब्बा जान हम तो उसी अल्लाह की इबादत करेंगे जो आपका माबूद है, आपके आबा व अजदाद इस्माइल इब्राहिम इस्माइल और इसहाक अलैहिस्सलाम का जो माबूद है उसी अल्लाह की हम इबादत करेंगे। ये उनका जवाब था, उस जवाब को सुनकर वो मुतमईन हुए। क्या आज हम अपनी औलाद के ताल्लुक से उसी तरह का जज्बा रखते हैं? इस पर गौर किया जाए, वो जज्बा पैदा किया जाए, हमारी जाती जिंदगी, हमारी घरेलू जिंदगी, हमारी औलाद के साथ जो बसर की जाने वाली जिंदगी, हमारी हर हर चीज में एक एहसान टपके, एक हुस्न टपके, जाहिरी हुस्न भी हो, बातिनी हुस्न भी हो, अदब भी हो, सलीका भी हो, ये सारी चीजें अल्लाह के दीन के नाम पर और अल्लाह की शरीयत के नाम पर और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और सुन्नत के नाम पर हम तमाम को हासिल होंगी। ये जलसा बड़ा मुबारक जलसा है, इस जलसे को अपने लिए एक इनकलाबी कदम समझे, इस जलसे से अपने लिए एक दर्स हासिल करें। कहने वाला अपने आप से ही मुखातब, अल्लाह की किताब चंद खास लोगों के लिए नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद महदूद लोगों के लिए नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत तमाम इंसानियत के लिए, तमाम आलमीन के लिए, अल्लाह की किताब तमाम आलमीन के लिए, हर एक के लिए पैगाम है। इस पैगाम को जिसने समझ लिया, जिसने अपने आप को उसके मुताबिक ढालने की कोशिश की, जो एक तड़प लेकर जाए, एक तड़प पैदा हो जाए, एक चराग जल जाए, एक चराग जल उठे, जो चराग दिलों के अंदर जलता है, तो फिर इंशाअल्लाह अल्लाह की जात से उम्मीद है कि एक चराग से कई और शमें रोशन हो जाएंगी और उन शमों से फिर अल्लाह ताला जहां तक चाहेगा रोशनी फैलाएगा। अल्लाह के नाम पर उठने की जरूरत है, अल्लाह के रसूल
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर अमल का सच्चा जज्बा पैदा करने की जरूरत है। आपकी अजमत को, आपकी मोहब्बत को जाने ईमान बनाते हुए आगे बढ़ने की जरूरत है। अल्लाहु यजतबी इलैहि मन यशा व यहदी इलैहि मन युनीब। अल्लाहु यजतबी इलैहि मन यशा व यहदी इलैहि मन युनीब। अल्लाह जिसे चाहता है अपना बना लेता है, अपने लिए मुंतखब फरमाता है, और अल्लाह हर उस शख्स के लिए रास्ते खोल देता है जो दिलो जान से अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाए। बस अल्लाह ताला वो कल्ब मुनीब अता फरमाए, वो तड़पता हुआ दिल अता फरमाए। जो अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होगा, अल्लाह की हिदायत उसके लिए खुल जाएगी। जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मुतवज्जे होगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और आपकी मुबारक सुन्नतें उसके सामने खुल जाएंगी, और उन सुन्नतों को इख्तियार करना, उस सीरत मुतहरात को हिफ्ज़े जान बनाना हर एक के लिए आसान होगा। बस यही एक पैगाम है, देखा जाए तो ये आलमी पैगाम है। ये डोडा वालों ही के लिए नहीं, डोडा वालों के लिए भी, पूरे कश्मीर के लिए भी, पूरे हिंदुस्तान के लिए भी, पूरे जम्मू के लिए भी, कुल आलम के लिए ही पैगाम है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुतहरा के जो नकूश हैं, उन नकूश को अपनी निगाहों में बसाएं, अपने दिलों में बसाएं, उसे अपनी निगाहों का नूर बनाएं, अपने दिमागों का उजाला बनाएं और अपने दिलों की ठंडक और राहत बनाएं। जो अल्लाह का बंदा ये तड़प लेकर यहां से जाएगा, उसके लिए सारे जलसे मुबारक, उसके लिए आने वाले का आना मुबारक, कहने वाले का कहना मुबारक, सुनने वालों का सुनना मुबारक। अल्लाह रब्बुल इज्जत वो तौफीक हम में से हर मर्द को, यहाँ के हर बच्चे को, यहाँ के हर बूढ़े और जवान को, यहाँ की हर औरत को, यहाँ की तमाम बच्चियों को, यहाँ जो स्कूलों में पढ़ते हैं जो बच्चे और बच्चियां उनको, और यहाँ जो मदारिस में पढ़ते हैं बच्चे और बच्चियां उनको, हर एक को अल्लाह रब्बुल इज्जत दिल की वो ठंडक नसीब फरमाए, सुन्नतों का नूर नसीब फरमाए, सीरत का तकद्दस नसीब फरमाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत की मोहब्बत नसीब फरमाए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उल्फत नसीब फरमाए, और अल्लाह रब्बुल इज्जत की सही बंदगी नसीब फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस कहने और सुनने को कबूल फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। صلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من كل الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، غير خزايا ولا نزاما ولا مفتونين. اللهم أرنا آمنك وقبول فرما. الله يحب بيتنا وسنة سنانك کو قبول فرما. اے اللہ سارا معاملہ تیری قبولیت کا ہے، اے اللہ تو نے قبول کر لیا، چھوٹے سے چھوٹا عمل بھی بہت بڑا ہے، اور اگر تو نے قبول نہیں کیا بڑے سے بڑا عمل بھی بیکار ہے۔ اے اللہ ہم تجھ سے قبولیت کی بھیک مانگتے ہیں، تیری رحمت کی بھیک مانگتے ہیں، تیری مغفرت کی بھیک مانگتے ہیں۔ اے اللہ تیرے محبوب نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر، آپ کے مشن پر، آپ کی سیرت پر یہ مبارک جلسہ منعقد کیا گیا، پروردگار عالم اس جلسے کو قبول فرما۔ اے اللہ اس کے منتظمین کو قبول فرما۔ اے اللہ جتنے لوگ یہاں موجود ہیں ان کو قبول فرما، جتنے مرد و عورت یہاں موجود ہیں اور جو یہاں موجود نہیں ہیں سن لے ان کو قبول فرما۔ اے اللہ اس بستی پر اپنی رحمتوں کی بارش نازل فرما۔ اے اللہ ظاہری بارش کی نصیب فرما، اس سے بڑھ کر باطنی بارش کی نصیب فرما۔ اے اللہ ایمان کی بنیادوں پر ہمارے دلوں کو سرکنا سکھا دے۔ اے اللہ اپنی محبت کی بنیاد پر ہمارے دماغوں کو جوڑنا سکھا دے۔ اے اللہ اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی الفت اور جہاد کی بنیاد پر ہمیں اپنی زندگیوں کے سنوارنا سکھا دے۔ اے اللہ ہمیں ہر گناہ سے محفوظ فرما، اے اللہ ہر گناہ سے دور فرما، اے اللہ ان گناہوں سے بھی ہمیں دور رکھ، اے اللہ ان گناہوں کو بھی معاف فرما جو رات کی تاریکیوں میں کیے گئے ہیں۔ اے اللہ ان گناہوں کو بھی معاف فرما جو دن کے اجاروں میں کیے گئے ہیں۔ اے اللہ ہمیں صاف ستھری زندگی نصیب فرما، سچی زندگی نصیب فرما۔ اے اللہ ہمارے لیے دنیا میں عزت کے فیصلے فرما، رحمت کے فیصلے فرما، بلندی کے فیصلے فرما۔ اے اللہ آخرت میں اپنی رضامندی کے فیصلے فرما، درجات عالیہ کے فیصلے نصیب فرما۔ اے اللہ جنت الفردوس میں رہنے کے اور اس میں قیام کرنے کے، اے اللہ وہ سعادت اور اس کے فیصلے فرما۔ اے اللہ ہمیں سچی زندگی بسر کرنا سکھا دے۔ اے اللہ ہم تیری رحمت سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ اے اللہ وہ صفات ہمارے اندر نہیں ہیں جو تیری رحمت کو لے آتے ہیں، پروردگار عالم وہ اوصاف ہم تمام میں نصیب فرما۔ جن صفات کو تو نے اپنی محبت کا وعدہ کیا ہے، اپنی مغفرت کا وعدہ کیا ہے، اپنی چاہت کا وعدہ کیا ہے، اے اللہ وہ تمام صفات ہمیں عطا فرما۔ ہمیں اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر سچے جذبے سے عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مطہرہ کی جو کمکمیں ہیں
جو روشن چراغ ہیں جو کبھی بجھ نہیں سکتے پروردگار عالم، اس چراغ سے روشنی لینے کی توفیق نصیب فرما اور اس روشنی میں اپنا سفر مکمل کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ دنیا میں بھی عزت نصیب فرما، آخرت میں بھی رحمت نصیب فرما، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست عبدت سے جامع کوثر نصیب فرما. اے اللہ قبر کے اندھیروں کو اے اللہ اجالوں سے بدل دے، اے اللہ محشر کی پریشانیوں کو دور فرما، نام اعمال داہنے ہاتھ میں نصیب فرما، جہنم سے محفوظ فرما، جنت میں اعلیٰ مقام نصیب فرما، صحت الطہرا پر چلنے کی توفیق نصیب فرما، اپنی رحمتوں سے ہم تمام کو ڈھانپ لے. اے اللہ اس پوری بستی کو قبول فرما، یہاں کے ایک ایک گھر کو قبول فرما، یہاں کے مساجد کو، معابد کو، اسکولوں کو، اے اللہ تمام جگہوں کو یہاں تیرے بندے بستے ہیں، تیرے ایمان والے بندے، تیرا کلمہ پڑھنے والے، تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام لینے والے پروردگار عالم، آپ سے محبت کرنے والے یہاں بستے ہیں. اے اللہ تو ہم تمام سے محبت فرما، اے اللہ تو ہم تمام سے محبت فرما، اے اللہ ہمیں سچی اور پاکیزہ زندگی نصیب فرما، ہمارے آنے کو، یہاں کہنے کو، لوگوں کے تشریف لانے کو، ان کے سننے کو، ایک ایک عمل کو قبولیت سے نواز دے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وامامنا وقدوتنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، امين برحمتك يا ارحم الراحمين. بہت بہت شکریہ، خصوصاً آپ مہمان گرامی کا بہت بہت شکریہ، ان کا ایمان افروز خطاب سن رہے تھے. آپ لوگوں سے گزارش ہے، اب جمعہ، آج جمعہ ہے اس لیے جلسے کا اختتام جلدی ہو گیا ہے، انشاءاللہ جامع مسجد شریف میں ایک مجلس اور ہوگی جمعہ کی نماز پر، خطبے سے پہلے ایک مجلس اور ہوگی، وہاں تشریف لائیے گا. لیکن جمعہ کے بعد کی مجلس جو مسرات کے اس کو نہ بھولیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو قبول کرے، آپ کی محنتوں کو ضرور ہے اس جلسے کو سجایا سنوارا ہے، اس عیدگاہ کو سجایا، جلوس جلسوں کو سجایا، مفصلات سے لوگ آ گئے، بیرونی سے لوگ آ گئے، گھر سے لوگ آئے ہیں، دوسری جگہوں سے تشریف لائے ہیں. اللہ ان کا آنا مبارک کرے، اللہ تعالیٰ ان کی محنتوں کو قبول کرے، تمام لوگوں کا میں شکریہ ادا کروں گا، پانی والوں کا، اپنے عزیز بچوں کا جنہوں نے پرچے میں اسلام کے سلامی کے لیے انتظام کیا تھا، اس کے لیے جنہوں نے بھی کام کیا، مدد کی، تعاون کیا، ان کا بہت بہت مشکور ہوں. جو پہنچ رہے ہیں ڈوڈا جناب آصف جان گتو صاحب ہیں. آصف صاحب، یوتھ جو ہے، یوتھ آپ سے کافی زیادہ انسپائر ہیں، تو آج کے اس مبارک موقع پہ آپ یوتھ کو کیا پیغام دینا چاہتے ہو، بھائی چارے کے حوالے سے، اس جشن عید میلاد النبی کے حوالے سے؟ السلام علیکم، سب کو عید میلاد النبی مبارک ہو. ہاں، یوتھ کا آج بہت اچھا رول رہا، یوتھ کو سیرت نبی وہ پڑھنی ہے، اس پر عمل کرنا ہے. ہمارے پاس، اسلام کے پاس دو شیڈول ہیں، ایک قرآن پاک، دوسرا نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت. اگر ہم سبھی لوگ ان دو چیزوں پر چلیں، دنیا میں فسادات نہیں ہوں گے، اور خاص کر کے یوتھ کو ایک راستہ ملے گا کہ بہرحال اگر ہم دنیا میں آئے ہیں تو ہم نے کیا کرنا ہے. دنیا بنانے کے لیے نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم کو پروردگار نے دنیا میں لانا تھا، اور یہ دنیا وجہ ہی یہی بن گئی کہ دنیا بنانے کے لیے صرف وجہ ہی یہی تھی کہ نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت تھی، ان کو دنیا پہ لانا تھا. اگر ہم لوگ نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر، سیرت پر عمل کریں، کوئی جھگڑا نہیں رہے گا، اور نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم خالی مسلمانوں کے پیغمبر نہیں ہیں، وہ دنیا کے تمام، وہ رحمت للعالمین ہیں. تو ہماری گزارش یہ ہے کہ کسی آصف جہان کو نہ دیکھیں، کسی محمد شریف ریاض احمد کو نہ دیکھیں، وہ سیرت کو پڑھیں، قرآن کو دیکھیں، قرآن کو پڑھیں، اسلام سب کی سمجھ میں آ جائے گا. شکریہ، بہت بہت شکریہ. تو آپ اس پروگرام کو لائیو بھی دیکھ سکتے ہیں جے آر فلم ڈوڈا یوٹیوب پہ جا کے. جے آر فلم کی طرف سے ایک بار پھر سے پوری امت مسلمہ کو
بہت بہت آج کے دن کی مبارکباد پیش ہے اور ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جے آر فلم ٹیم کا جنہوں نے پوری بہترین طریقے سے خاص کر جو ڈائریکٹر ہیں اس ایونٹ کی جونی ریاض صاحب عاصم صاحب فریدی جو پروڈیوسر ہیں بہت بہترین طریقے سے کوریج کیا ہے اور خاص کر ایک کلوز کوآرڈینیشن ہے جے آر فلم ڈوڈا کا سٹی چینل ڈوڈا کے ساتھ کلدیپ ٹھاکر جی وہ یہاں آئے ان کا بھی ہم بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں تو ہمیں بار بار یہ دن نصیب ہو اور جو امت مسلمہ کو جو ہدایات بخشی گئی ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت ہے ہمیں زیادہ سے زیادہ اس پر چلنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین اور ہمارے تمام گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف کرے درگزر کرے شکریہ شکریہ بہت بہت شکریہ آپ سب